إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام۔ شاداب اس دعا پر قلم روکتا ہے، شاداب اس دعا پر قلم روکتا ہے، مگر دل کی حسرت مٹاؤں میں کیسے۔ میں بہت ادب احترام کے ساتھ میں جناب حافظ ریحان صاحب جہانگیر آبادی کو دعوت دے رہا ہوں اس شعر کے ساتھ۔ تیرے الفاظ کے نغموں کی تقدس کی قسم، تیرے الفاظ کے نغموں کی تقدس کی قسم، تجھ میں بلبل کی چہک، گل کی مہک، سب کچھ ہے۔ جو علماء کرام ہیں اوپر آ جائیں، خاص کر کے جناب حضرت مولانا شرافت صاحب، ڈی ایس پی دھرم پور، جہاں بھی ہوں اسٹیج کے اوپر تشریف لے آئیں۔ حافظ ریحان صاحب مائک۔ علماء کرام، شعراء کرام، سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ارے بھائی سلام کا جواب دے دے، سلام کرنے کو چندہ نہیں مانگ رہے۔ ارے بول دیجیے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، آپ کے دیار میں پہلی حاضری ہے، پڑھیے۔ پھر سے کر دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے حضرات، بلا کسی تاخیر و تمہید کے میں چار مصرے سے اپنے شعری سفر کا آغاز کرتا ہوں، اور ڈائس پر بیٹھے شعراء کرام حضرت مولانا شعیب صاحب۔ ارے ریحان صاحب ایک منٹ، جر لائٹ کا خیال رکھیں، میڈیا والے کو مطلب وہ قید نہیں کر پا رہے ہیں آپ کو۔ جو بھی شاعر پڑھنے والے ہیں، جو بھی حضرات بیٹھے ہوئے ہیں، تھوڑا لائٹ کے بیچ میں رہیں تاکہ ان کو آسانی دکھے۔ جی پڑھیے۔ آئیے حضرات، چار مصرے حاضر کرتا ہوں۔ جی عطا ہو، آپ سب کی دعائیں چاہتا ہوں۔ اگر شعر پسند آ جائے، یہ نعت پاک کا شعر ہے، سبحان اللہ تو کہنا ہی پڑے گا۔ اگر سبحان اللہ کہیں گے تو آپ کی نیکیوں میں اضافہ ہوگا، کہیں گے نا انشاءاللہ، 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 انشاءاللہ۔ حاضر کرتا ہوں، عطا ہو۔ کہ سارے جہاں میں وہ وفادار ہو گیا، واہ، سارے جہاں میں وہ وفادار ہو گیا، سارے جہاں میں وہ، سارے جہاں میں وہ وفادار ہو گیا۔ بے شک حسین صاحب کردار ہو گیا، واہ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بے شک حسین صاحب کردار ہو گیا، جس کو میرے حبیب کا، جس کو میرے رسول کا دیدار، ہائے ہائے کیا بات، واہ کیا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم، واہ دیدار ہو گیا، دیدار حضرات۔ چار مصرے اور حاضر کرتا ہوں، جی سب کی دعائیں چاہتا ہوں۔ پہلے ایک بار ہاتھ اٹھا کر کہہ دیں سبحان اللہ، بلند آواز سے کہہ دیں سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حاضر کرتا ہوں۔ کہ غریبی میں
غریبی میں غریبی میں غریبوں کی شرافت کم نہیں ہوتی غریبی میں غریبوں کی شرافت کم نہیں ہوتی غریبی میں غریبوں کی شرافت کم نہیں ہوتی او کرو سونے واہ کے سو ٹکڑے تو قیمت کم نہیں ہوتی واہ کیا بات ہے واہ کرو سو نے کے سو ٹکڑے تو قیمت کم نہیں ہوتی او پکائی جا محنت کی کمائی سے پکائی جاتی ہے روٹی جو محنت کی کمائی سے اگر باسی بھی ہو جائے اگر باسی بھی ہو جائے تو لذت کیا بات ہے اگر باسی بھی ہو جائے تو لذت کم نہیں ہوتی واہ بہت اچھا ریحان صاحب بہت اچھا دوبارہ پڑھیے شعر مقرر ارشاد واہ غریبی میں غریبوں کی شرافت کم نہیں ہوتی کرو سونے کے سو ٹکڑے تو قیمت کم نہیں ہوتی او پکائی جا پکائی جاتی ہے روٹی جو محنت کی کمائی سے اگر باسی بھی ہو جائے تو لذت کم نہیں ہوتی حضرات میں چار مصرے اور حاضر کرتا ہوں جی عطا ہوں پڑھیے واہ سبھی کی دعائیں چاہتا ہوں دیکھیے آج کل ماحول بہت خراب چل رہا ہے جی جی پڑھیے ریحان صاحب بہت اچھا چلو پڑھیے واہ آپ سبھی علماء کرام کی دعائیں چاہتا ہوں قاری صاحب کوشش مستحق جی اپنے ایمان اپنے ایمان واہ اپنے ایمان کی دستار بچا کر نکلو اپنے ایمان کی دستار بچا کر نکلو اپنے ایمان کی دستار بچا کر نکلو دین اسلام مکو سینے سے لگا کر نکلو ریحان صاحب ایک منٹ ارے حضرت مولانا سلیم صاحب صدر پور وہ بھی تشریف لا چکے ہیں حضرت مولانا سلیم صاحب میں بہت ادب سے حضرت والا سے درخواست کر رہے ہیں کہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں ہمارے علاقے کی جان اور شان ہے حضرت مولانا سلیم صاحب ندوی جو ایک قلم کا نام ہے واہ بڑھیا ریحان صاحب بہت اچھا پڑھیے کہ اپنے ایمان کی دستار بچا کر نکلو دین اسلام کو سینے سے لگا کر نکلو آپ کی جان کو خطرہ اے زمانے سے بہت آپ کی جان کو
خطرہ ہے زمانے سے بہت ہے, تم بھی اب ہاتھ میں تلوار اٹھا کر, سبحان اللہ سبحان اللہ, واہ کیا کہنے ریحان جہانگیر آبادی صاحب, واہ کیا استقبال ہے جس کو بلبل باغ شہنشاہ ترنم قاری جی شان صاحب جہانگیر آبادی کی دعا مل جائے تو سمجھو شیری شیر مطلب پڑھنے والا کامیابی مل گئی, اس کو ضمانت مل گئی اچھی, بہت اچھا ریحان صاحب پڑھیے. اپنے ایمان کی دستار بچا کر نکلو, دین اسلام کو سینے سے لگا کر نکلو, آپ کی جان کو خطرہ ہے زمانے سے بہت, آپ کی جان کو خطرہ ہے زمانے سے بہت, تم بھی اب ہاتھ میں تلوار اٹھا کر نکلو, واہ واہ کیا کہنے, تیار ہیں انشاءاللہ آپ لوگ ہاتھ اٹھا کر کہہ دیں انشاءاللہ. آئیے حضرات ایک مکمل نعت پاک حاضر کرتا ہوں, جی عطا ہو حضرت مولانا سمیم صاحب سلیم صاحب کی دعائیں چاہتا ہوں, مطلب پڑھتا ہوں قاری صاحب جی. ارے حافظ شبیر صاحب جہاں بھی ہو میری آواز اگر پہنچ رہی ہو تو اسٹیج پہ تشریف لے آئیں, بہت مہربانی ہوگی. آپ کے علاقے کے اندر کونے کونے سے شاعر آ چکے ہیں اور آپ ابھی گھر سے اسٹیج تک نہیں آئے, اگر آ جائیں تو بڑی مہربانی ہوگی. واہ پڑھیے. کی دنیا میں کہیں آپ سا, کیا آواز, کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ, ہاتھ اٹھا کر بول دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ. کی دنیا میں کہیں آپ سا رہبر نہیں دیکھا, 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 ظلمات میں انوار کا ظلمات میں انوار کا پیکر نہیں دیکھا, ظلمات میں انوار کا. ہمارے علاقے کے بہت معتبر آدمی ہیں جو شعر کے مالک ہوا کرتے ہیں, شاعری کی دنیا ان کی مٹھی میں ہے, وہ خود قلم بند کرا کرتے ہیں جناب حضرت مولانا سلیم صاحب, بہت ممنون مشکور ہوں حضرت والا کا. پڑھیے رہنا مولانا سلیم صاحب کا اٹھ کر ہمیں نواز دینا, یہ ہماری کامیابی کی آئی ہے. کیا بات, بہت اچھا. میں کہیں آپ سا رہبر نہیں دیکھا, دنیا میں کہیں آپ سا رہبر نہیں دیکھا, ظلمات میں انوار کا ظلمات میں انوار کا پیکر دیکھا, ظلمات میں انوار کا. اور یہ بھی شعر قاری صاحب آپ کی نظر کرتا ہوں, کیوں گویا ہوئی عائشہ سیرت پہ نبی کی, کیوں گویا ہوئی عائشہ سیرت پہ نبی کی, یوں گویا ہوئی عائشہ سیرت پہ نبی کی,
سیرت پہ نبی کی کیا آپ نے قرآن کو کیا آپ نے قرآن کو پڑھ کر دیکھا بہت اچھا بہت خوب سبحان اللہ سبحان اللہ قرآن کو واہ بہت اچھا بہت شکریہ جی اور حضرات یہ بھی شعر حاضر کرتا ہوں شعر جی عطا کہتے ہیں کسے فاقا یہ سیکھ نبی سے کہتے ہیں کسے فاقا یہ سیکھ نبی سے کہتے کسے فاقا یہ سیکھ نبی سے کہتے کسے فاقا یہ سیکھ نبی سے کیا تُو نے شکم پر باندھا کیا تو نے شکم پر باندھا پتھر نہیں دیکھا واہ کیا کہنے واہ بہت بہت سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات اور انہیں دعاؤں کے ساتھ مقطع حاضر کرتا ہوں جی عطا ہوں آپ سبھی کے دعائیں چاہتا ہوں دیکھے گا مناسب جی کہ دشمن بھی ریحان آپ کے دشمن بھی ریحان آپ کے یہ بول اٹھے دشمن بھی ریحان آپ کے یہ بول اٹھے دشمن بھی ریحان آپ کے یہ بول اٹھے دشمن برہان آپ کے یہ بول اٹھے رحمت کے نبی جیسا جیسا رحمت کے نبی جیسا سمندر ہے واہ بے شک سبحان اللہ